جب تک ہمارے تمام جوان رہائی نہیں ہو جاتے ہمارے تمام جوان بازیاب نہیں ہو جاتے کہ یہ آرٹیکل 10 کی خلاف ورزی نہیں چین ادارہ نے کی چادر اور چار دیواری کا تقدس پامال کر کے تو ان کو بتا دو ان اداروں کو کہ تم نے ان دہشت گردوں کا مقابلہ نہیں کیا ملت جعفریہ نے 70,000 جانے دے کر ان دہشت گردوں کے خلاف صدائے احتجاج بلند کی ہے اور مزید 70,000 جان قربان کرنی پڑی تو ابھی ملت جعفریہ پاکستان کے استحکام کے خاطر سراپا احتجاج رہے گی لبیک یا سید اسی طرح سے تیار کریں گے یہ رہو کہ جو آج مرکزی ایماندار کا جیسے تیار سے مجد اسلام و مسلمین اور جناب مولانا ڈاکٹر سید نسیم احمد زیدی صاحب قبلہ مولانا حامد حسین مرشدی صاحب کی طرح قیادت شریف کی آج اس وقت اسرائیلی کے اندر مزار کی تعداد میں جناب بزرگ خلیفی اس لیے موجود ہے کہ ہم مسلمان اپنی مال بہنوں بیٹیوں کو یہ احساس دلانے کے لیے آئے ہیں کہ آپ خود کو بنا نہ سمجھے یہ پوری قوم آپ کے ساتھ شانہ بچانا چاہیے اور جب تک آپ کے تمام گہرے بازی آپ نہیں ہو جاتے ہمارا یہ احتجاج کا سلسلہ جاری رہے گا۔ لبیک یا زینب۔